الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا هادينا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن فسيكفيكهم الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم घट जर्रे थी रहमत रब दी जे कर तशरीफ ले आवे घट जर्रे थी रहमत रब दी जे कर तशरीफ ले आवे दफ्तर काला बदियां वाला जांदा नजर नयावे अल्लाहुम्म सल्ले अला मुहम्मद वअला वअला आलि मुहम्मद वबारिक وسلم صل عليه حمد ثنا الله جل جلاله واسطے درود و سلام آقا دو جہاں امام الانبیاء حبیب خدا محسن اعداء امام اعظم اور پوری امت مسلمہ دے قائد اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم واسطے میرے پیارے پیارے بھائیو عزیز ساتھیو محسن دوستو اور سننے والی عزت والی روحانی قابل صد احترام ماؤ معززات بہنوں دعا ہے کہ اللہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال ساڈا ایتھے مل بیٹھنا خطبہ جمعۃ المبارک دا سننا سنانا میں گناہگار خطا کار ادنا جے طالب علم دا عرض کرنا تساں سبنا ساتھیاں دا پیار نال محبت نال عقیدت نال سماعت فرمانا اللہ سونا اپنی بارگاہ جزیلہ نفیہ اندر مقبول و منظور فرمائے جس طرح
ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਖੁਤਬਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਮੁਖਤਸਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਔਰ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਖੁਤਬਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰੁਖਸਤ ਛੁੱਟੀ ਮਿਲ ਸਕੇ। ਅਗਰ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਛੁੱਟੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ ਇਨਹਿਮਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋਣਾ ਹੋਏਗਾ। ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬੈਠਣਾ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ, ਮੈਂ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਦਾ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਅਹਿਮ ਬਾਤ, ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਾ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣ ਸੁਣਾ ਲੈਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ ਵੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਨਾਲ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਂ ਫਲਾਂ ਚੀਜ਼ ਖਰੀਦਣੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਜ਼ਾਮਿਨ ਚਾਹੀਦਾ। ਉਹ ਦੋਸਤ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਫਲਾਂ ਬੰਦਾ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਜਾਣਾ, ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਟਾਲੇਗਾ ਨਹੀਂ, ਜ਼ਰੂਰ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਏਗਾ। ਉਹ ਜਨਾਬ ਇਹ ਸੱਚੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤਮਹੀਦ ਅੰਦਰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸੱਚੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਬੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਜਨਾਬ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਫਲਾਂ ਫਲਾਂ ਕੰਮ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਇਹ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਹੈ ਅਤੇ ਬੰਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਚਾਹੀਦਾ ਇਸ ਕੰਮ ਵਾਸਤੇ ਨਾ। ਬਈ ਬੈਠ ਜਾਓ, ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਤੇ ਹੁਣ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਨਾਬ ਨਵੀਂ ਨਵੀਂ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਟਿੰਡ ਕਰਵਾ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵੇਖਿਆ ਵਾਕਿਆ। ਅਤੇ ਉਹ ਨਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਦੋਸਤ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਅੰਦਰ ਮੈਨੂੰ ਪਾ ਛੱਡਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਇਸ ਅਣਜਾਣ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਯਾਨੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਦਾ ਦੋਸਤ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਦੇ ਆਖਣ 'ਤੇ। ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਬਣਦਾ, ਮਗਰ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਜਿੱਦੋ ਜੋਹਦ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਮਿਹਨਤ ਔਰ ਮੁਸ਼ੱਕਤ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਮਿਹਨਤ ਔਰ ਮੁਸ਼ੱਕਤ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੇ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਜ ਦਾ ਮੇਰਾ ਉਨਵਾਨ ਹੋਏਗਾ ਜ਼ਮਾਨਤ ਇਲਾਹੀ, ਜਿਵੇਂ ਮੌਜੂ ਹੋਇਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜ਼ਿਕਰ ਇਲਾਹੀ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨਾ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਮਾਨਤ ਇਲਾਹੀ। ਕੋਈ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਤਨਾ ਇਲਮੀ ਬਿਆਨ ਹੋਏਗਾ ਅਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ ਅੱਜ ਦੇ ਜੁਮੇ ਅੰਦਰ, ਸਮਝ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਏਗੀ। ਤਵੱਜੋ ਔਰ ਇਨਹਿਮਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠਣਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਪਿਆਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਅੰਦਰ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ੁਬਾਨ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਮਗਾਹ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡਦਾ, ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜੰਨਤ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਯਾਨੀ ਦੋ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਮਗਾਹ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ। ਇਹ ਦੋਵਾਂ ਕੰਮਾਂ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਹੋਏਗੀ ਫਿਰ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜੰਨਤ ਮਿਲੇਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਹਿਸਾਨ ਵੇਖੋ, ਸੁਨਨ ਅਬੀ ਦਾਊਦ ਅੰਦਰ ਰਿਵਾਇਤ ਹੈ, ਪਿਆਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ। ਹਰ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ, ਬੜਾ ਨਿਆਰਾ ਔਰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਫਰਮਾਨ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੰਜ ਕੰਮ ਐਸੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਪੰਜਾਂ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦਾ, ਅੱਲਾ ਦੁਨੀਆਂ ਅੰਦਰ ਵੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਹੈ ਅਤੇ ਆਖਰਤ ਅੰਦਰ ਵੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਉੱਧਰ ਕੰਮ ਇੱਕ ਦੋ ਕਰਨੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਅਜਰ ਇੱਕ ਮਿਲੇਗਾ। ਕੰਮ ਦੋ ਕੀ? ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਔਰ ਸ਼ਰਮਗਾਹ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ, ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਲਾਜ਼ਮ ਔਰ ਮਨਜ਼ੂਮ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਬਦਲੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਮਗਰ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਦਾ ਸੁਨਨ ਅਬੀ ਦਾਊਦ ਅੰਦਰ ਜੋ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਤਿੰਨ ਬਾਤਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਨੇ ਔਰ ਸਹੀਹ ਇਬਨੇ ਹਿਬਾਨ ਅੰਦਰ ਪੰਜ ਬਾਤਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਨੇ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਟੋਟਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਨਾ ਇੱਕ ਅਲੈਦਾ ਬਾਤ ਹੈ ਜੋ ਸੁਨਨ ਅਬੀ ਦਾਊਦ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਤਿੰਨਾਂ ਬਾਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਬਾਤ ਅਲੈਦਾ, ਬਾਕੀ ਦੋ ਬਾਤਾਂ ਉਹੋ ਹੀ ਨੇ ਜੋ ਸਹੀਹ ਇਬਨੇ ਹਿਬਾਨ ਅੰਦਰ ਪਿਆਰੇ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ। ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਸਹੀਹ ਇਬਨੇ ਹਿਬਾਨ ਅੰਦਰ ਇਮਾਮ ਅਬੂ ਹਾਤਿਮ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਹਿਬਾਨ ਤਮੀਮੀ ਰਹਿਮਹੁਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਹੀਹ ਇਬਨੇ ਹਿਬਾਨ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਸਹੀਹ ਇਬਨੇ ਹਿਬਾਨ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਤਾਬੁਲ ਬਿਰਰੀ ਵਲ ਇਹਸਾਨ, ਇਸ ਕਿਤਾਬ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਨਕਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਰਿਵਾਇਤ 'ਤੇ ਅੱਜ ਦਾ ਪੂਰਾ ਖੁਤਬਾ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਮੇਰਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੋਏਗਾ। ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਇਲਮੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸੁਣਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਾਰੀ ਯੂਸਫ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਜੁਮੇ ਮੁਦੱਲਲ ਖਿਤਾਬ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਨੇ,
ਤੇ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਵੀ ਕੁਝ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਹੈ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੁਣੋਗੇ ਨਾ, ਆ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ ਇਨਹਿਮਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੋਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਸੋਹਣਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬੈਠਣਾ ਮਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ। ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਜੁਮੇ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਪੰਜ ਕਿਤਾਬਾਂ ਔਰ ਤਿੰਨ ਤਲਬਾ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਦਰਕਾਰ ਏ। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤਿੰਨ ਤਲਬਾ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਏ ਔਰ ਪੰਜ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਸ ਮਜ਼ਮੂਨ ਦਾ ਮੁਤਾਲਾ ਕੀਤਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੋਏ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਜਨਾਬ ਮਸਤੀ ਅੰਦਰ ਮਗਨ ਹੋਏ। ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਨਹਿਮਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਅਸਾਂ ਤਲਬਾ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਾ ਮੁਤਾਲਾ ਕੀਤਾ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਮਿਹਨਤ ਨੂੰ ਅਸਾਂ ਤੁਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਈਏ। ਅੱਲਾ ਸੁਣਾ ਇਹ ਮਿਹਨਤ ਨੂੰ ਮਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ, ਸਾਨੂੰ ਸੁਣ ਸੁਣਾ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨੇ ਦੀ ਵੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨੇ ਆ। ਮੌਜੂ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਜ਼ਮਾਨਤੇ ਇਲਾਹੀ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਫਰਮਾਇਆ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ। ਇਹ ਬਾਰ ਬਾਰ ਨਾ ਆਖਣਾ ਪਵੇ, ਜੁਮੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਇੱਕੋ ਵਾਰੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠੋ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜਾਂਗਾ। ਫਰਮਾਇਆ فرمایا اگر ایمان ایمان بنانا چاہتے ہو ایمان صحابہ جیسا ایمان بناؤ، اگر ایمان صحابہ جیسا ایمان نہ ہویا پھر فرمایا فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق، اگر ایمان اونجدا نہ ہویا بدبختیوں لوگاں واسطے جو اونجدا ایمان نہ لیا سکے، ایمان کن چیزاں تے لے آنا ہے؟ فرامین نبویہ تے ایمان لے کر کے آنا ہے، جو پیارے نبی جی دے فرمان نے نا حضرت دے فرمان آون تے میرے نبی جی دی بات نو سر تسلیم خم کر کے مننا ہے۔ اللہ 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 دا قرآن بولیا ہے، فرمایا وانا آتاکم الرسول فخذو، جو اللہ دا رسول دیوے انہوں پکڑ لاؤ، ونالاکم عنہ فانتہو، ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰਸੂਲ ਮਨਾ ਫਰਮਾ ਦੇਵੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਰੁਕ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਉਸ ਕੰਮ ਤੋਂ ਰੁਕ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਪਤਾ ਕੀ ਚੱਲਿਆ? ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨਣੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਬਾਤ ਤੋਂ ਮਨਾ ਫਰਮਾਣ ਉਸ ਬਾਤ ਤੋਂ ਰੁਕ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਇੰਜ ਨਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਵੱਤਕੁੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਡਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਗਰ ਇੰਜ ਨਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜੋ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਚੀਜ਼ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਲਿਆ ਔਰ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਮਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਨਾ ਰੁਕੇ, ਉਸ ਅਮਲ ਤੋਂ ਨਾ ਰੁਕੇ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਡਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਪਤਾ ਕੀ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਅਗਰ ਇਮਾਨ ਉਂਝਦਾ ਹੋਏਗਾ ਜਿਵੇਂ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਇਮਾਨ ਸੀ, ਅਗਰ ਇਮਾਨ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਅਮਾਲ ਸਾਲਿਆ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਗੁਜ਼ਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬੋਲਿਆ ਫਰਮਾਇਆ ਫਸਯਕਫੀਕਹੁਮ ਅੱਲਾਹ, ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਹੀ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਮਾਲੇ ਸਾਲਿਆ ਕਰੇਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਇਮਾਮ ਜੈਸਾ ਇਮਾਨ ਲੈ ਕਰਕੇ ਆਏਗਾ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਬਣ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਾਫੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਮਾਨ ਤੇ ਇਲਾਹੀ ਸੁਣਨਾ ਦਾ ਅੱਜ ਦਾ ਮੇਰਾ ਅਨੁਮਾਨ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਕਿਹੜੇ ਪੰਜ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਬਾਤ ਗੁਜ਼ਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ?
توجہ دے نال بیٹھنا ہے. پیارے پاک پیغمبر دا فرمان صحیح ابن حبان اللہ اکبر اللہ سند پڑھیے. پیارے نبی جی دے فرمان واسطے سند ضروری ہے. سند تو ایک فائدہ ہے ہویا کردا ہے کہ پتہ چل جاندا ہے. محدثین نے سفر کر کر کے پیارے نبی جی دے فرمان واسطے سند نو با سند با حوالہ روایت نو بیان کیتا ہے تاکہ پتہ چل جائے کہ جدوں بھی میرے نبی جی دا فرمان مننا ہے تقلید دی بنا تے نہیں دلیل دی بنا تے مننا ہے. دلیل ہونی چاہیے کہ اج دے میرے مضمون دی دلیل کی ہے. فرمایا قال اخبرنا محمد بن اسحاق بن خزیمۃ قال حدثنا سعد بن عبد الله بن عبد الحكم قال حدثنا ابي قال حدثنا الليث بن سعد عن الحارث بن يعقوب عن قيس بن رافع القيسي عن عبد الرحمن جبير عن عبد الله بن عمرو عن معاذ بن جبل عن رسول الله پیارے پاک پیغمبر دے فرمان تو پہلے محدثین ایک سند بیان کیتا کردے نے. سند پہلے یہ بات سمجھو سند آکھ دے کس چیز نوں نے. اللہ اکبر سند آکھیا جاندا ہے کہ ایک شاگرد حدیث پاک اپنے استاد تو بیان کردا ہے, وہ استاد اپنے استاد تو بیان کردا ہے, وہ استاد اپنے استاد تو بیان کردا ہے. اسی طرح یہ اساتذہ دی لڑی چلدی جاندی ہے چلدی جاندی ہے. پھر تبا تابی تو شاگرد بیان کردا ہے, پھر تبا تابی تابی تو بیان کردا ہے, تابی صحابی تو بیان کردا ہے, صحابی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو روایت بیان کرتا ہے. اللہ اکبر پتہ یہ چلتا ہے کہ با سند با حوالے دلیل دے نال بات ہو رہی ہے. اللہ اکبر اللہ اللہ مینو نا اج کل ماشاء اللہ قاری محمد یعقوب صاحب فیصل آبادی حافظہ اللہ تعالی دامت برکاتہ العالیہ انہوں نے نا اور راول پنڈی تو اگے کدھر تلا گنگ تے ٹمن اس تو اگے ملتان خرد اس جگہ تے شیخ فضیلت الشیخ مولانا الطاف الرحمن جوہر صاحب حافظہ اللہ تعالی انہاں دے کول بھیجے ہے کہ یہ ہوئی با سند با حوالہ روایات اللہ اکبر تاکہ جو خطبہ ساڈے استاد محترم فرمایا کرتے ہیں فضیلت الشیخ مولانا الطاف الرحمن جوہر صاحب فرماتے ہیں میرا دل چاہتا ہے کہ خطبہ جڑے نے نا اللہ اکبر ممبر تے اسٹیج تے کھڑے ہوں کہ کوئی ضعیف روایت بیان نہ کرن, بالکل صحیح سند دے نال روایات بیان ہون اور پیارے پاک پیغمبر تک سند سناون. اللہ اکبر اللہ اللہ اپنے اساتذہ دی اس جناب محنت اور محبت نو انشاءاللہ اسٹیج تے لیاواں گے. تے پچھلے جمعے تو یہ بات دا آغاز ہو چکے ہے, پچھلے جمعہ میں ملتان خود اندر پڑھایا, وہ اندر بھی اسی طرح ایک روایت کم از کم ایک روایت تے ضروری بیان کرنی کیونکہ ٹائم بہت مختصر ہوں جمعے کا, ہر روایت تے پھر با سند با حوالہ سنا نہیں سکتے. مگر انشاءاللہ آج تو یہ گارنٹی ہے کہ آج تو بعد میرے کو انشاءاللہ کم از کم میرے کو ضعیف روایت تسی نہیں سنو گے. انشاءاللہ ہر روایت صحیح با سند با حوالہ ہوئے گی اور صحیح طرح اودی تصدیق اور تحقیق کر کے انشاءاللہ پھر اسٹیج تے آواں گے. اللہ اکبر. اور میرے استاداں دا مقصد ایک ہے کہ مولانا الطاف الرحمن جوہر صاحب کو اسی پڑھ کے نا اسی انہاں دے شاگرد پڑھ کے کہ انہاں دے جامعہ الحرمین اسلامک یونیورسٹی اندر اسی آ کر کے ان طلبا نو پڑھائی. یہ بھی اسی طرح جی میرے استاداں نے مقصد ہے کہ 313 قاری یعقوب صاحب دے انداز اندر خطبہ تیار ہونے چاہیے نے, انہاں دا اے منہج ہے. اور شیخ الطاف الرحمن جوہر صاحب دا منہج ہے کہ صحیح سند دے نال ثقہ روایت بیان کی دی جائے. اللہ اکبر اللہ اللہ انشاءاللہ دونوں ہو گیاں تہاڈیاں دعاواں اساتذہ دیاں محنتاں اور خاص اللہ دیاں رحمتاں چاہیے نے. سننا ذرا توجہ فرمانا, میں ہن سند بیان کرن لگیا تے ذرا غور کرنا. میں ایک جنرل نالج کا نا سوال تہاڈے واسطے سوچیا ہوا ہے, توجہ ذرا. اللہ اکبر. میرے اور تہاڈے پیارے محبوب پیغمبر حضرت محمد
صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے خلاللہ سند کس طریقہ صحیح ابن حبان اندر امام ابو حاتم محمد بن حبان تمیمی رحمہ اللہ تعالی کس طرح سند ذکر فرما دے رہے ہیں کہنے قول اخبرنا محمد بن اسحاق بن خزیمت ہے میں اپنے استاد محترم امام ابو حاتم محمد بن حبان جنہ نے کتاب لکھی ہے وہ کہیں دینے میں اپنے استاد محترم محمد بن اسحاق کو روایت سنی محمد بن اسحاق آکھ دینے میں سعد بن عبداللہ اپنے استاد محترم اللہ کو روایت سنی ہے سعد بن عبداللہ کہیں دینے میں اپنے استاد اور اپنے باپ کو روایت سنی ہے تو سعد بن عبداللہ دے باپ کا نام کی ہوئے گا کی ہوئے گا سعد بن عبداللہ دے باپ کا نام ہاں جی عبداللہ ہوئے گا نا میں تہاڈی توجہ چیک کرنا چاہنا اللہ اکبر اللہ اللہ سعد بن عبداللہ اپنے باپ عبداللہ کو روایت بیان کرتے ہیں عبداللہ اپنے استاد لیس بن سعد کو روایت بیان کرتے ہیں لیس بن سعد حارث بن یعقوب اپنے استاد کو بیان کرتے ہیں حارث اپنے استاد قیس بن رافع کو روایت بیان کرتے ہیں قیس بن رافع اپنے استاد عبد الرحمن جبیر کو روایت بیان کرتے ہیں اے سن جناب تابعی ہن اگے صحابی کا سلسلہ شروع ہوا دو صحابی سند اندر موجود نے خلال عبد الرحمن جبیر اپنے استاد عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کو روایت سن دینے اور اے کوئی حدیث پاک عبداللہ بن عمر اپنے استاد سیدنا معاذ رضی اللہ تعالیٰ کون معاذ میرے معاذ سیر و اعلام النبلاء اس کتاب اندر حلاللہ بہت سخیم کتاب بہت ساریاں جلدان حلاللہ دے اندر حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی حالات زندگی ذکر نے اللہ اللہ اے جناب حضرت معاذ بن جبل نے کہ حضرت دی سواری تے پیچھے پیارے نبی جی دے سوار جیڑی سواری تے سوار سن اسے سواری تے پیارے معاذ بھی سوار سن کتنی خوش نصیبی ہے اج کل میرے ورگے نو قاری یعقوب صاحب کدھر پروگرام تے لے جان جلسے تے لے جان تہاڈے وچوں کسے ساتھی نو نال لے جان تے کنا فخر کردے ہیں یار اسی قاری یعقوب صاحب نال انہاں دی گڈی تے جناب پروگرام تے گئے سا اللہ اکبر اللہ اللہ تے تے پھر پیراں دے پیر جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی سواری تے سوار نے پیارے نبی جی دے سواری تے سوار ہون والے حضرت معاذ 20 یا 21 سال دی عمر اندر غزوہ بدر اندر شریک ہون والے حضرت معاذ رضی اللہ تعالی حضرت معاذ کون نے پیارے نبی جی نے فرمایا اعلم بالحلال والحرام حضرت معاذ سب تو زیادہ حلال و حرام دی تمیز کرنے والے اللہ اکبر یعنی جدوں بھی پتہ کرنا ہے کہ حلال کیڑی چیز ہے حرام کیڑی چیز ہے صحابہ نے میرے نبی فرما دینے معاذ کو لو پوچھ رہے ہیں حضرت معاذ بن جبل جنہوں یمن دا مبلغ بنا کر کے گلایا میرے نبی جی نے حضرت معاذ سواری تے سوار نے پیارے نبی جی نال لال ٹرے جا رہے ہیں حضرت معاذ رضوی کر دینے حضرت رسول یا تسی بھی اوپر آ جاؤ یا مینو بھی نیچے اترن کی اجازت دیو پیارے نبی فرماتے نے نہیں معاذ تو سواری تے سوار میں تینوں الوداع کہہ کر کے آ میرے نبی کتنی دور تک معاذ دی سواری دے نال لال ٹرتے چلے گئے اور وصیحتاں اور نصیحتاں فرماندے چلے گئے اللہ اکبر اللہ اللہ انہیں حضرت معاذ رضی اللہ
تعالی اے پیارے نبی جی تو روایت بیان فرماتے ہیں میرے نبی جی دا فرمان پانچ بندے وچوں پہلے بندے دا ذکر میرے نبی فرماتے ہیں ما جا حد فی سبیل اللہ بندہ اللہ دے رستے اندر جہاد کرتا ہے نا اللہ کریم نے او دے واسطے ضمانت رکھی ہے یعنی دنیا اندر انہوں رزق دی تھوڑ نہیں ہوئے گی کل قیامت والے دن جنتی انہوں لوڑ نہیں ہوئے گی اللہ پہ عطا فرمائے گا کالا ضامنا اللہ اللہ او دا ضامن ہو گیا ہے اللہ اکبر یہ بھی جناب صحیح ابن حبان اندر روایت ہے جو میں اس روایت تو جناب صحیح طرح بیان کرنے واسطے ایک مثال دیتا ہوں تے مسئلہ بیان فرماؤں کتاب المناقب اندر حضرت امام ابن حبان رحمہ اللہ تعالی نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی نے اتریات بیان کی دیئے پیارے عبداللہ بن زبیر فرما دے نے میرے نبی حضرت حنزلہ کا ذکر فرما رہے نے حنزلہ ابو سفیان نال ایک جنگ اندر لڑ رہے ہیں پیارے نبی حضرت عبداللہ نو دس رہے نے عبداللہ ابو سفیان سامنے گئے حضرت حنزلہ نے اپنی تلوار نیام وچوں نکالی گئے تے جنگ لڑ رہے نے حضرت حنزلہ ابو سفیان تے غالب آ گئے ادھر شداد بن اسود دیکھ لے کہ ابو سفیان تے انہیں قتل ہو جائے گا جلدی دے نال شداد دوڑے آئے تے پچھو حملہ کر کے پیارے حنزلہ نو شہید کر دینا ہے میرے نبی جی نے حضرت حنزلہ دی بیوی نو بلایا فرما دے نے اے اللہ والیے دس جدو حنزلہ جنگ اندر شریک ہویا ہے او کس حالت اندر شریک ہویا سی دیکھنا اللہ سامنے کیویں بندا ہے اپنے بندے دا ہے اللہ اکبر اللہ اللہ حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ دی بیوی کہندیاں نے کہ حضرت پیارے نبی جی سادی نمی نمی شادی ہوئی ہے ادھر وجہ جناب ہے پیارے حنزلہ نے غسل نہیں کیتا تے جنگ دا اعلان ہو گیا ہے اذا دعو الی اللہ و رسولی لیحکم بینہم ان یقولو سمعنا و اطعنا اس آیت دی عملی تصویر بن گئے پیارے حنزلہ کہ جدو اللہ دے رسول دا فرمان آ گیا بھئی جنگ واسطے تیار ہو جاؤ پیارے حنزلہ نے غسل تک نہیں کیتا فوراً جہاد فی سبیل اللہ واسطے تیار ہو گئے پیارے نبی جی نے فرمایا اللہ والیے تیرے حنزلہ دا دی اللہ ضامن بنیا ہے کہ اللہ نے نورانی ملائک نو نورانی فرشتیاں نو حکم فرمایا ہے کہ میرے حنزلہ نو غسل دے کے جنت دے اندر داخل فرما دیو کان ضامنا علی اللہ اللہ اپنے بندے دا ضامن بن جاتا ہے اللہ اکبر اللہ اللہ میرے ویر حضرت حنزلہ دا ضامن اللہ کیوں بنیا ہے کیوں جو پیارے حنزلہ نے اس بات نو سمجھیا ہے فسیتیکم اللہ اللہ کافی ہو گیا کہ اللہ اپنے حنزلہ نو کیوں کافی ہویا ہے کیوں جو پیارے حنزلہ تھے رنگو چڑھیا ہے جو کہ صبغت اللہ اللہ دا رنگ پیارے حنزلہ تے چڑھ چکا ہے ایک بندہ جو جہاد فی سبیل اللہ کرتا ہے ہن دوسرا بندہ جو ضمانت الہی اندر آندا ہے فرمایا من عاد مریضا کان ضامنا علی اللہ جیڑا بیمار بندے دی عیادت کردا ہے بیمار پرسی کردا ہے بیمارداری کردا ہے او اللہ دی ضمانت اندر آ جاندا ہے اللہ اکبر اللہ اللہ اے دیتے مثال مسلم شریف دی روایت ہے پیارے پاک پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے آزاد کردا غلام پیارے پیغمبر
کون؟ پیارے نبی جی دے آزاد کردہ غلام حضرت صوبان، بولو نہ ذرا، حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ، پیارے صوبان رضی اللہ تعالیٰ نو بیان فرما دینے کہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جیڑا بندہ مریض دی عیادت کرتا ہے جدو تک مریض کول بیٹھا رہے گا اللہ سونا انو جنت دے پھل کھلاندا رہے گا، جنت دے باغاں اندر پھردا رہے گا۔ یعنی جیڑا بندہ مریض بندے دی عیادت کرتا ہے نا، اج کل تے ہور ہی رواج چل رہا ہے نا کہ مریض دی عیادت کرن جاوے پھل پھول لے کے جانا تے کی اسی جا کے او دے جو پھل پے ہون نا، او جناب اللہ خود انہاں نوں سمیٹ جانے ہاں، حالانکہ اللہ کریم نے جنت دے پھلاں دا انتظام فرمایا ہے جو بندہ عیادت کرتا ہے مریض دی۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ، آپ دیکھ لو میرے تھوڑے پیر مرشد عملہ دل اس نو جمال صاحب شرف و کمال جناب محمد، بھائی توجہ میری طرف کرو، صلی اللہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے پاک پیغمبر نے ایک مریض، جناب مریض کیڑا ہے؟ ایک یہودی بچہ ہے، میرے نبی جی دی خدمت کرنے والا ہے۔ صحیح البخاری دی روایت ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دینے کہ پیارے نبی جی دی خدمت کرنے والا یہودی بچہ ہے، ایک واری بیمار ہو جاتا ہے، پیارے نبی جی نو پتا چلیا کہ وہ یہودی بچہ بیمار ہے، میرے نبی نے جدو سنیا فوراً یہودی بچے کی عیادت کرن واسطے ٹر پئے۔ کس واسطے؟ کہ دیکھ جناب کیڑا بچہ سی، یہودی بچہ، یعنی اللہ دے نبی اپنے پرائے ساریاں دا غم برابر کرنے والے، برابر ہون والے، انہاں دے غم اندر برابر دے شریک، انہاں دے غم نو ونڈ لین والے پیارے پاک پیغمبر۔ کسی اللہ والے نے دنیا کیا وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، مرادیں غریبوں خبر لانے والے، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے۔ توجہ میری طرف کرو، اگر صحیح نہیں ہوتا تو بند کر دوں۔ پیارے پاک پیغمبر حضرت محمد، سارے بندے ادھر توجہ کرنے لگ جاندے، پیارے پاک پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے پاک پیغمبر یہودی بچے دی تیمارداری کرن واسطے چلے گئے، پیارے نبی سب بچے دے سرانے بیٹھ جاندے نے، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس بچے دا حال احوال جناب پوچھدے نے، جناب ان دی عیادت اور تیمارداری کردے نے، اے جناب پیارے نبی تھوڑی دیر گزری اگر کروادے نے، او بچے تو اللہ دے نبی دے کول خدمت کرنے والا ہے، تو میرا خدمت گزارے آج کلمہ پڑھ لے شاید تیری خدمت کسے کم آ جاوے، وکرنا خدمت را خدمت دا لائے گا جان گیا۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ، اے جلاب یہودی دا باپ دے کول بیٹھا ہوئے بچہ میں سوالیاں نظرہ دنال اپنے باپ بننے ویکھدا ہے، باپ کہندا ہے اطیع ابل قاسم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرے بچے ابو القاسم جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی اطاعت کر، گل من لے، یہ بچے نے گل منی ہے، کلمہ پڑھ دے کہندا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیارے نبی جی دا کلمہ پڑھیا تے مسلمان ہو جاندا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ، ادھرو کلمہ پڑھ دے دی جان نکل جاندی ہے، میرے نبی ہن جا رہے نے، اکھاں دے وچ اتھرو نے، پیارے نبی پڑھ دے جا رہے نے، کہندے نے الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ
الحمدللہ الذی انقذہ من النار. اللہ تیرا شکر ہے تو اس بچے نو اللہ سونے جہنم تو بچا لیا ہے. میرے پیر عیادت کیتا کرو, اسی طرح راز نصیحت بھی کیتا کرو. پیارے پاک پیغمبر اللہ اللہ یہ جا رہے نے, میرے پیر اللہ نے جناب اگ تو کیوں بچایا؟ کیوں جو کالا ملا اللہ جناب مریض دی عیادت کرنے والے بندے دا سامن ہو جاندا ہے. اللہ اکبر. اللہ میرے ویر سننا ذرا, ہن تیسرا بندہ, پہلا بندہ جہاد فی سبیل اللہ کرنے والا ہے, دوسرا مریض دی عیادت کرنے والا ہے, تیسرا بندہ فرمایا ہوا من غدا الی المسجد او راحا, جڑا صبح و شام مسجد دی طرف جایا کردا ہے. اللہ اکبر. اللہ مسجد نو آباد کرنے والا بندہ اللہ دی ضمانت اندر آ جاتا ہے. اللہ اکبر. اللہ مسلم شریف کتاب مساجد اندر ایک مثال ذکر کریے. پیارے محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ایک انصاری صحابی ہے, اس تو پہلے تو سارے روایت کدی بھی نہیں سنی ہوئے گی. پیارے پاک پیغمبر دا ایک انصاری صحابی ہے, یہ جناب بہت دور دراڈا مدینے دے پرلے کنارے تے دا گھر, یہ جناب میرے نبی جی دے کول ہر نماز با جماعت تکبیر اولا دے نال ملتا ہے, کدی بھی جماعت دی لیٹ نہیں ہوئے. یہ تے گواہ پیارے عبید بن کعب جو روایت بیان فرما رہے ہیں. حضرت عبید فرماتے ہیں میں ترس آیا, میں کہا یار تو اتنا دور دراڈے آنا ہے, کدی دھوپ دی گرمی ہوندی ہے, کدی صبح سویرے سردی ہوندی ہے, کدی جناب اندھیرا ہوندا ہے, تے نوزی جاندار چیز آندیاں نے, تو ایک گدھا لے لے ایک سواری لے لے وہ دے تے سوار ہو کر کے مسجد دی طرف آیا کر. مل غدا الی مسجد دیا راحا, صبح شام جناب مدینے دے پرلے کنارے مسجد اندر آنے والا ہے. سننا ذرا جواب کی دینا ہے, کہندا اللہ دی قسم ہے میں کوئی سواری نہیں خریدانا ہے. اللہ اکبر. اللہ پیارے بھائی فرماتے ہیں چلو سواری نہیں, تو جناب مسجد نبوی دے قریب کوئی مکان لے لے, کوئی جگہ لے لے اوتھے رہا کر, تاکہ جدو اذان ہوے پر مسجد اندر آ جانے, تیرے واسطے پریشانی دا باعث نہیں بنے. حضرت عبید نے فرما دینے جدو اس بندے نے اکو جواب دیتا مینوں بڑا غصہ آیا ہے. یہ کہندا ہے عبید اللہ دی قسم ہے تو چاہتا ہے کہ میں محمد دے گھر دے نال اپنا گھر جوڑ لواں, اللہ دی قسم ہے میں اس طرح دا عمل نہیں کرنا چاہتا ہے. پیارے عبید نو غصہ آیا, غصہ والا بندا ہے کیوں جو اج دا مسلمان ہے سوچدا ہے سانو پیارے نبی جی دے شہر مدینہ منوران نے رمن واسطے جگہ مل جائے, مرن واسطے جگہ مل جائے, یہ اس سے حاضی ہو کر کے کہہ رہے ہیں میں محمد دے گھر دے قریب نہیں رہنا, وہ تو اللہ کی قسم نہیں اٹھا رہے ہیں. مسلم شریف دے الفاظ موجود نے. اللہ اکبر. اللہ اللہ حضرت عبید فرما دینے میں جا کر کے سونے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دسیا ہے. حضرت عبید فرما دے میرے نبی جی نے اس انصاری صحابی نو بلوایا, انصاری صحابی کو کوئی سوال کیتے نے, انصاری صحابی نے کوئی جواب دیتے نے. حضرت نو نال انصاری صحابی کہندے نے اللہ دے رسول یہ میرا عمل تاں ہے, میں نہیں چاہندا مسجد نبوی دے کول میرا گھر ہوئے, میں تھوڑے جے قدم چل کر کے آنا, میں چلا جتنے قدم چلا گا اللہ میں ہر قدم دے بدلے اجر عطا فرمائے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تے میرا بددان بولیا روایت پڑھ کر کے میں آکھیا یہ صحابی چاہتا ہوئے گا او بھائی جدو کوئی تکلیف آئے گی. اللہ اکبر. بندہ آج کل اللہ کریم نے نا
رات واسطے کو فرض نماز نہیں رکھی تاکہ میرا بندہ نہ رات نو آرام کر لے. اور دوسری بات میں یہ کردا کہ اللہ کریم نے جناب دن اندر نماز تاں رکھی ہے. تسی رمضان اندر مشاہدہ کیتا ہوئے گا کہ بندہ جدو تھکیا ہوا جناب گرمی کا ماریا ہوا تھکیا ٹوٹیا جدو مسجد اندر آ کر کے وضو کر کے نماز پڑھتا ہے نا تو تھکاوٹاں دور ہو جاندیاں نے. اللہ کریم نے دن دی نماز تھکاوٹاں نو دور کرنے واسطے رکھی ہے. اللہ اکبر اللہ اللہ. حضرت ابی صحابی میرا تخیل بول رہا ہے حدیث الفاظ نہیں نے میں جناب صحابی کہیں دائے گئے او بھائی جدو میں دن لو گرمی اندر آنا صبح سویرے سردی اندر آنا یا پھر کوئی موزی جاندار مینو تکلیف دے دے وے جدو میں سونے محمد دے پیچھے فرض نماز پڑھ لیندا میری تھکاوٹا ٹوٹ جاندیاں نے تے تکلیفاں مک جاندیاں نے. سبحان اللہ. اے ہے جی کان ظامنا اللہ اس بندے دا بھی اللہ ضامن ہو گیا ہے. اللہ اکبر اللہ اللہ. اللہ بندہ بندے دا اللہ ضامن کیوں ہویا ہے؟ کیوں جو انہیں زیادہ فی سبیل اللہ میں پسند فرمایا ہے, انہیں مریض دے عیادت میں پسند فرمایا ہے, انہیں جناب اللہ دے گھر واسطے صبح و شام چلنے نو سفر کرنے نو پسند فرمایا ہے. اللہ بھی فرما دے لے اللہ انہوں کافی ہو گیا ہے. ہوں دو بندیاں دا ذکر کر کے اپنی بات میں اختتام دے لے آئیے. میرے اور تھوڑے پیروں مرشد آملا دلال عرب دے تر یتیم شیما دے پیر جگان دے پیر جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے وما دخل علی امام یعززہ کان ضامنا علی اللہ. جڑا بندہ حق میں فقط دی عزت کرتا ہے اللہ سونا اونوں جناب او دا ضامن بن جاندا ہے, او دی ضمانت کا ذمہ اللہ دے ذمہ ہو جاندا ہے. اللہ اکبر اللہ اللہ. مسلم شریف دی روایت ہے ویکھ میرے ویر اج تے حق میں وقت ہوندا تے تانوں نہیں ملے گا. حق میں وقت ویکھنا ہے تے پیراں دے پیر بادشاہاں دے بادشاہ حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اے جے تو مراد اج دا امام تے خطیب بھی لیا جا سکدا ہے. اللہ اکبر اللہ اللہ. اے دے تے مثال اس طرح دئیے پیارے پاک پیغمبر دا فرمان ہے جویں قاری یاسین بلوچ صاحب آخیا کرتے ہیں نا صحیح البخاری دی روایت آئے تو کہتے ہیں جی میں سپریم کورٹ دی روایت بیان کرن لگے ہاں. یعنی اس سپریم کورٹ جیڑا ہے نا صحیح البخاری وہ اندر یہو جی روایت موجود نے جنہ تے کوئی شک نہیں کر سکتا. صحیح مسلم دی روایت آئے تو کہتے ہیں میں ہائی کورٹ دی روایت بیان کرن لگے ہاں. آؤ سنو ہائی کورٹ دی روایت صحیح المسلم. اللہ اکبر اللہ اللہ. حضرت ابو ہریرہ الحمدللہ میرا گلا کھلن لگ گیا کہ تسی بھی تھوڑے نہیں کھلو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما دینے پیارے پاک پیغمبر عصر دی نماز ایک دن پڑھا دینے تے عصر دی نماز دینے دو رکعتاں پڑھا کر کے سلام پھیر دے دینے تے جناب سلام پھیرنے دے بعد ایویں جناب مسجد دی دیوار دے قریب ایک لکڑی دا ستون جیا بنیا ہویا ہے اس ستون دے نال جا کر کے ٹیک لگا لیندے نے. میرے نبی جی دی حالت بڑی غصے والی ہے لگتا ہے مجھے کسی بات پہ غصہ آیا ہوا ہے. دیکھو حضرت ابو ہریرہ نو لوگ فقیر نہیں مانتے نے, لوگ کہندے نے پیارے ابو ہریرہ فقیر نہیں سن. دیکھ میرے پیر اتنے فقار پیارے ابو ہریرہ دی کہ میرے نبی جس حالت اندر حالانکہ پیارے نبی جی دا فرمان بیان کر چھڑ دے حالت نام ہی دستے تے سانو یقین سی مگر پیارے ابو ہریرہ حالت دس دے نے کہ پیارے
پیارے نبی جی حالت غصے اندر بیٹھے ہوئے سن، حضرت ابو بکر عمر بھی اس صحابہ دی جماعت اندر موجود سن، پیارے ابو بکر عمر نو جسارت نہ ہوئی کہ اسی جا کر کے سونے نو دسیے حضور جی تسا دو رکعت نماز پڑھ، دو رکعت جناب نماز عصر پڑھائیے، پیارے پاک پیغمبر کے ڈر دی وجہ تو، ہیبت دی وجہ تو، عزت دی وجہ کر کے پیارے عمر حضرت ابو بکر نے اٹھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک صحابی جدا نام حضرت خرباق رضی اللہ تعالیٰ، جو ذل یدین وڈے وڈے ہتھارے حضرت خرباق اٹھے تو جا کر کے پیارے نبی جی نو عزت دے نال ادب دے نال کھڑے ہو کر کے عرض کر دینے، اللہ دے رسول کچھ لوگ اس طرح آنکھ کر کے نماز چھڑ کر کے جناب دو رکعتیں پڑھ کر کے چلے گئے نے کہ اج عصر دی نماز اندر کمی واقع ہو گئی ہے، چار رکعتاں تو دو رکعتاں ہو چکیاں نے، پیارے نبی جی سانو دسو کہ اللہ دی بئی دو رکعتاں واسطے اتری ہے یا کہ تسی بھول چکے ہو، یہ دے اندر بھی دو مسئلے ثابت ہوئے کہ پیارے نبی بشر سن تے بشر نو نسیان ہو سکدا ہے، پیارے نبی بھول سکدے نے، حضرت پیارے پاک پیغمبر نے اس ذلیدین دی بات نو سنیا، صحابہ دی جماعت بننے ویکھیا، صحابہ نو پوچھیا اے میرے صحابیو خرباق ذلیدین صحیح آکھ رہا ہے یا کہ غلط آکھ رہا ہے، صحابہ نے جناب حضرت خرباق دی تائید کی دی ہے، پیارے خرباق رضی اللہ تعالی یہ دے وچوں دو مسئلے ثابت ہوئے، میرے نبی جی نے ایک تین نماز پڑھائی ہے، دوسرا مسئلہ ہے کہ حضرت ابو بکر عمر عزت دی خاطر نہیں اٹھے، پیارے خرباق کو اٹھے اس وجہ کر کے اٹھے تاکہ کوئی انجلا سمجھ لے، صحابہ محمد دی تقلید کرن والے جویں میرے نبی جی عمل کر دیں اسی طرح عمل کر لینا چاہیے، نالا بلکہ جا کر کے عزت دے نال ادب دے نال دلیل طلب کی دیئے، اللہ کے رسول اگر کے دو رکعت نماز ہو چکی ہے پھر سانو دسو کے دو رکعت ہو چکی ہے، کیوں جو وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، پیارے جناب خرباق عزت دے نال کھڑے ہوئے، جڑا امام دی عزت کردا ہے جڑا حاکم وقت دی عزت کردا ہے، پیارے نبی جی نے فرمایا قال ضامن على اللہ دا ضامن بن چکیا، اللہ دی ضمانت اس بندے دے ذمے ہو چکی، کتنے بندے ہو گئے بھائی؟ چار بندے ہو گئے نا، ہوں تین تو چار منٹ اندر نا آخری پنجویں بندے کا ذکر کر کے اپنی بات میں اختتام دے رہے آئیے، میرے اور تھوڑے پیارے محبوب پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان ہے، فرمایا ومن جلس فی بیتہ لم یغتب یوسانا، کہ جڑا بندہ اپنے بھائی دی اپنے گھر اندر بیٹھ کر کے غیبت نہیں کرتا، غیبت کیا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اللہ، مسلم شریف دی روایت اندر باب تحریم الغیبہ، اس باب اندر صحیح مسلم اندر امام مسلم رحمہ اللہ تعالی نے روایت نو بیان فرمایا ہے کہ پیارے نبی جی اپنے صحابہ کے درمیان اندر اس طرح نقشہ یاد کرو کہ حضرت صحابہ حضرت اگیوں پچھےوں سجیوں کھبیوں جناب چاند دے گرد حالہ بنے ہوئے، سورج دے گرد پلا بنے ہوئے تشریف فرمانے، پیارے نبی جی صحابہ بننے مخاطب ہو کر کے فرما دے اتدرون مل غیبہ، کیا تسی جان دے ہو غیبت کیا ہے؟ غیبت کس چیز نو بولیا جاتا ہے؟ حضرت صحابہ بولے کہتے ہیں اللہ اعلم ورسولہ، اللہ تیو دا رسول زیادہ، اللہ ورسولہ اعلم، اللہ تیو دا رسول زیادہ بہتر جانتا ہے، پیارے پاک پیغمبر فرما دینے کہ جڑا بندہ ہے اپنے مسلمان بھائی دی کنڈ دے پیچھے انہوں جڑی بات نہ گوار گزر دیئے او دے بارے کرے تھے انہوں جناب دی
مصیبت آخیا جاتا ہے سیاح بارت کرتے ہیں اللہ کے رسول اگر وہ بات وہ اندر موجود ہوئے اسی پھر کریے پھر مصیبت ہوئے گی اللہ کے رسول فرماتے ہیں ہاں اگر وہ بات موجود ہوئے پھر تسی کنڈ پیچھے کرتے ہو انہوں مصیبت آخیا جاتا ہے اگر وہ بات موجود نہیں ہے پھر وہ بہتان بن جائے گا اللہ اکبر اللہ اللہ کہ اللہ کا قرآن بولیا فرمایا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتم تواڈے وچوں کوئی جتا بندہ ہے جیڑا چاہندا ہے کہ اپنے بھائی دا جناب مردار بھائی دا گوشت کھاوے ہے کوئی تواڈے وچوں جتا بندہ ہے جو گوشت اپنے بھائی دا کھانا پسند کرے ویکھو میرے ویر ایتھے اللہ دے بعد پیغمبر نے دسیا کہ جناب غیبت کرنے والا اپنے مسلمان بھائی دا مردار گوشت کھاندا ہے اس وجہ تو غیبت نہیں کرنی ہے اج میں ایک بہت عام بات کرنے لگیا کہ عورتیں دوسرے عام انسان تے چھڈو یہ جناب منبر رسول ہوئے یا سٹیج ہوئے تے علماء ایک دوسرے دیاں غیبتاں ایک دوسرے دیاں باتاں ایک دو بندیاں کے نہیں بلکہ پورے مجمع دے اندر ذکر کر دینے حالانکہ انج نہیں کرنا چاہیدا کیوں جو جیڑا غیبت کردا ہے اللہ او دا سامنے نہیں ہے کہ جیڑا اللہ سامنے ہے او بندہ غیبت نہیں کردا ہے کیوں جو اللہ دے نبی نے فرمایا ہے قال ظامن علم اللہ آخر دعوانا الحمدللہ